نہ کرو بھائی چاک کر لوں خدا دی قسم جگراتے ہیں مکا چھوڑے کیا بات ہے بھائی یہ سلوات پڑھنی تو میں منتظر ہوا تھا بھائی تم پڑھ میں چھوڑے تھا سلوات اس سلوات تے میں مطمئن کوئی نہیں آج محمد تو ہم کی دعا دے سی جشن حق بنتا ہے بالکل میسج تو میں نہیں آخ سکتا جشن آخ سکتے ہو بھائی فلانے آج اتر گیا تو فلانا تھلے گیا یہ بھی ونڈ ہوتی مین براہ حصہ ہے مین براہ کا اتیا ہے مین براہ کا آج کی رات صدقہ شالہ کہیں کمینے دے محتاج اور دعا منگنی ہے بھائی پورے پاکستان کا مجمع ہے میں سید ہاں اے جھولی چاہیے کھڑا سارے دعا منگو مولا اس چک نو تا زندگی تا قیامت آلا بشا بانیاں نے جشن دی مولا توفیق عطا کر فرماوے جڑیاں جڑیاں سنگیتا لے کے آئے بچے ہو ماں حسین دی ہر ہزار ہزار دعا قبول لو جی میں ڈائریکٹ قصیدہ سناؤن لگا میرے بعد خوبصورت پیارا مدا خان منتظر میں تھی او باسی نہ لے قرآن دا واسطے میں باسی بڑا ترکھا ہوں ہاں جی تیار ہو بڑے مقدر والے لوگ ہیں منتظر بخت والے لوگ ہیں جڑے امام حسین علیہ السلام دے ذکر چ پوچھو کیویں قصیدہ میں پڑھنا ہے پہلی سطر لین جانے تے حسین اونا کچھ نصیب مجھ پہ کرم Oh.
شاد رہو زندگیوں نے اے زمین کیا ہے آسمان کیا ہے گھڑی چال ہے آج ٹوٹ پینی ایڈے جذبات چاہیں بھائی مشتاق خدا دی قسم سونا جشن پڑ گئے میں اگے پیا تھا بھائی ہر بندے اپنا اپنا حصہ لینا میں بھی لے کے ویسا ڈرا بھی نہیں قرآن دا واسطے زمین کیا ہے آسمان کیا ہے چند کیا ہے سورج کیا ہے تارے کیا ہے اے جڑے پھول نہیں پھول انہاں دی خوشبو کتھوں آندی اے جس وی کھلدے ہیں انہاں دے اُتے شبنم دے قطرے کون پیدا کرے گا اے میں دوی اطمینان جشن دے ماحول دسانا چاہنا ہاں بھائی پریشان ہو گئے نیاز میں ملتی پی ہے میں اس واسطے چاہنا تر چار دیں تو ملنگ کے بھج کے چار میں نس کرنا ہوں جی وچ پالنا دیکھا میرے یار بھائی اچھا ویکھو بھائی کیونکہ آزاداری دا گڑ ہے اے چاکشیاں بڑے سونے تو خوبصورت ماتمی ہیں انہاں دی مولا زندگی دار فرما تو پتہ ہے ماتمی مشہور ہیں تنوع خان مولا بالا نے زندگی دار شیر میں سنا ہونا ہے زندگی چ انسان نو سب تو جڑی قیمتی چیز ہے پیاری ہے اودا نام ہے جان مشکل بن ونے نا تے ہر کوئی بھج وندا بندہ اپنی جان بچیندا ہے منبر تے کھڑو کے جشن دے ماحول وچ ذریعت عمران دسانا چاہنا سانو زندگی دی پرواہ کوئی نہیں سانو زندگی دی لوڑ کوئی نہیں وجہ کیا ہاں بھائی اگر یہ جان بھی جاتی چلے بھائی منتظر کیڑے پاسے بیٹھے کوئی میں بھی داد دتی کر تو نے انشاءاللہ پھٹیاں بان کے بیٹھے نہیں جا میرے پاس بھائی ناراض کیوں ہے آج لی خوش ہونا تو بات گدن ہو سکے میں بسم اللہ کراں زندگی ہو بھی تر آباد و شاد رہو بھائی لو کام بن گیا میں علی حق علی حق جان ساڑی کوئی ویلی ہے نہیں میں دساونا چاہنا جان قیمتی ہے مگر سن لوڑ کوئی نہیں پرواہ کو نہیں ہاں بھائی اگر یہ جان بھی جاتی ہے تو چلے سارے میں رکھ چھوڑے یہ صرف میں تن حسان کھڑا واسطے کرنا مطلب سمجھو پیر کے نال لے کے گھر کر دا
دیندا میں سوزی نکیا ہے پٹکا میں دے پورا لایا مانگا کوئی نہیں تو پیسے لے لے میرے کو لاؤ بھائی شیر میں قرآن کی قسمیں پڑھنا نہیں ہے نہ دیواراں تے لکھنا ایڈا وڈا شیر سناون لگا بڑے بڑے جابر حکمران آئیں ظالم حکمران امیہ دا دور ویکھو عباسی دا دور ویکھو نام حسین مٹاون دی کوشش کیتی گئی مگر منبر تے کھڑو کے سوریت عمران چیلنج نارا دا پیا ہے نام شبیر مٹ نہیں سکدا وجہ کیا ہے ہاں بھائی خدا سال میں نہ آ سکیا تھکاوٹ کافی آئی لیکن میں اس بار وعدہ کی طرح میں انشاءاللہ آ سکوں اچھا بسم اللہ کہا اگلا شعر کمال دا خود کا شملے بم بلاس تو کہ کروں تو نا ہر جاتے حملے ہو رہے ہیں انہا سمجھا حملے کر کے خودکش بمباری کر کے ذکر حسین مٹا دے سو مگر منبر تے کھڑو کے دساونا چاہندا حسین کیڑا بلان دے ہاں بھائی سرکار پر میں پیشاب میں تم نہ دستا تمہارے سن مستر سے ڈرے نہیں ہے ہم تو دیکھے آج بھی تکڑے ہو پیر دریا شاہ آ گیا نے تے چھا گیا سیدہ نے چھاونا تو چھاونا ہلے آ تھانے تو نہیں کیا قصیدہ او سناون لگا کے بنیا بھائی تانوں ایک صلوات دی والا پڑھ سو ہن جنہ میرے نال کربلا آونا میرا دل ہے بھائی یہ پورا پنڈا لکھ بھائی اختر بابا جی یہ سارا چاہ کے کربلا لے جی حسین امام حسین علیہ السلام دین والا میرا حسین کا ہے باری پل اللہ میرے مولا جڑا دل دے سامنے
یہ مصلی میرے حسین کا، یہ مصلی بولو جیڑا نہ بولے میں توڑ لگا سا اس تھمبے نال مر چھوڑ سا، یہ مصلی میرے حسین کا ہے بھاری پلا، حسین کا ہے